میں اس کو سب سبخن آپ کے سامنے پڑھ دوں اور یہ آپ کے لیے آپ کی اولاد کے لیے اور آئندہ آنے والے نسل کے لیے ریکارڈ جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلا سب اس طرح شروع ہوا یہ بات ذہن نشین ہونا ضروری ہے کہ ہم جس علم کو سیکھ رہے ہیں اس کی نوعیت علم حضوری کی ہے اور علم حضوری وہ علم ہے جو ہمیں غیب کی دنیا میں داخل کر کے غیب سے متعارف کراتا ہے علم حضوری وہ علم ہے جس کی حیثیت براہ راست ایک اطلاع کی ہے یعنی علم حضوری سیکھنے والے بندے کے اندر لاشوری تحریکات عمل میں آ جاتی ہیں لاشوری تحریکات عمل میں آ جانے سے مراد یہ ہے کہ حاضر کے اوپر ان باتوں کا جو بیان کی جا رہی ہیں ایک ہے ایک نقش ابھرتا ہے اگر ہم علم حضوری سکھانے والا کوئی استاد کبوتر کہتا ہے حافے کی سطح پر یہ ذہن کی اسکرین پر کبوتر کا ایک خاکہ سا بنتا ہے اور جب الفاظ کے اندر گہرائی پیدا ہوتی ہے تو دماغ کے اندر پھر واقع کبوتر اپنے پورے خندوخار کے ساتھ بیٹھا ہوا نظر آتا ہے اسی طرح جب استاد اسی سیارے یہ ستارے کا تذکرہ کرتا ہے حافظ کی اسکرین پر روشن اور دمکتا ہوا ستارہ محسوس ہوتا ہے اسی طرح روحانی استاد جب جنت کا تذکرہ کرتا ہے جنت سے متعلق جو اطلاعات ہمیں مل چکی ہیں ان اطلاعات کی ایک فرینگ دماغ کے اندر چلنے لگتی ہے اور دس بھی ہوتی بھی محسوس ہوتی ہے ہمارے ذہن کے اندر یہ بات ہمیں نقشہ کراتی ہے کہ جنت ایک ایسا باغ ہے جس میں خوبصورت خوبصورت پھول ہے, ہیں آبشارے ہیں دودھ کی طرح سفید پانی کی نہریں ہیں شہر کی طرح میٹھے پانی کی نہریں ہیں اور وہاں ایسے خوبصورت مناظر ہیں جن کی نظیر دنیا میں نہیں ملتی یہ علم حضور کی مختصر تعریف ہے ہم علم حضوری اور علم حصوی میں جب فرق محسوس کرتے ہیں کہ جب کوئی استاد اپنے شاگرد کو تصویر بنانا سکھاتا ہے تو وہ گراف کے اوپر تصویر بنا دیتا ہے اور وہ یہ بتا دیتا ہے کہ اتنے خانوں کو اس طرح کاٹ دیا جائے تو آگ بن جاتی ہے اور اتنی تعداد میں خانوں کے اوپر پینسل بھیج دی جائے تو ناک بن جاتی ہے گراف کے اندر چھوٹے چھوٹے خانوں کو اس طرح ترتیب سے کاٹا جائے تو سر بن جاتا ہے وغیرہ وغیرہ اور شاگرد جتنے ذوق و شوق سے استاد کی رہنمائی میں ان خانوں کے اندر تصویر کشی کرتا ہے اسی مناظر سے وہ فنکار بن جاتا ہے اس کے بعد علمی حضوری ہمیں بتاتا ہے کہ ہر انسان کے اندر تصویر بنانے کی صلاحیت موجود ہے ہر انسان کے اندر کشتی بنانے کی صلاحیت موجود ہے ہر انسان کے اندر کرتا قمیض سینے کی صلاحیت موجود ہے اس کا استاد کا کام صرف اتنا ہے کہ اس نے شاگرد کے اندر موجود لوہار دردی بڑائی مصور بننے کی صلاحیت کو متحرک کر دیا ہے اب ہم اس دار کو ذرا اور مذاق سے بیان کرتے ہیں دنیا میں جو کچھ موجود ہے یا آئندہ ہونے والا ہے یا گزر چکا ہے وہ سب خیالات کے اوپر رواں دواں ہے اگر ہمیں کسی چیز کے بارے میں کوئی اطلاع ملتی ہے بال فاطر دیگر اس چیز کا خیال آتا ہے تو وہ چیز ہمارے لیے موجود ہے اور اگر ہمیں اپنے اندر سے کسی چیز کے بارے میں اطلاع نہیں ملتی یا کسی چیز کے بارے میں خیال نہیں آتا تو وہ چیز ہمارے لیے موجود نہیں ہے جب کوئی آدمی مصبر بننا چاہتا ہے تو پہلے اس کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ مجھے تصویر بنانی چاہیے جب کوئی آدمی بڑھائی بنتا ہے تو پہلے اس کے ذہن میں خیال آتا ہے کہ مجھے بڑھائی کا کام کرنا ہے اللہ علم کی یہی نوعیت ہے کہ پہلے علم کے بارے میں ہمارے اندر خیال پیدا ہوتا ہے اور ہم اس خیال کے آنے کے بعد اس مخصوص فن یا اس مخصوص علم کو سینے کی طرح متوجہ ہو جاتے ہیں اور ہمیں ایک استاد کی تلاش ہوتی ہے استاد صرف اتنا کام کرتا ہے کہ ہمارے ذوق و شوق کے پیش نظر ہمارے کام آنے والی صلاحیت کو متحرک کر دیتا ہے حضور قلم لو قلم میں فرماتے ہیں کہ استاد کا کام صرف اتنا ہے کہ وہ آدمی کے اندر موجود صلاحیت کو بیدار کرنے میں معامل بن جاتا ہے اس طرح تمام علوم و تمام فنون کی صلاحیتیں انسان کے اندر موجود ہیں اسی طرح روحانی علوم حاصل کرنے کی صلاحیتیں انسان کے اندر موجود ہیں جب کوئی آدمی تصویر بنانا سیکھ لیتا ہے تو اس کا نام مصور ہو جاتا ہے اور جب کوئی آدمی فرنیچر بنانے میں ماہر ہو جاتا ہے تو اس کا نام بڑا ہی رکھ دیا جاتا ہے اگر کوئی آدمی سائنسی اعتبار سے کوئی چیز ایجاد کر لیتا ہے تو سائنسداں بن جاتا ہے اگر کوئی بندہ اپنے استاد کی مدد سے اپنے اندر روحانی صلاحیتوں کا سراغ پا لیتا ہے تو اس کا نام روحانی انسان ہو جاتا ہے لو الب میں اتنی روحانی انسان کی صلاحیتوں کو متحدی اور بیدار کرنے کے طریقے سے بیان کیے گئے ہیں ہم علم حضوری اور علم حصوری کی تاریخ بیان کر چکے ہیں اور اس بات کو بھی تشریح بیان کیا جا چکا ہے کہ روح کو سمجھنے جاننے اور پہچاننے کے لیے اگر مرتبہ اور حقیقی ذریعہ ہے تو وہ علم حصولی ہے علم حصولی سے روح کا سراغ نہیں ملتا البتہ کوئی آدمی جو علم حصولی کے ذریعے روح کو سمجھنا چاہتا ہے وہ عقلی اور منطقی دلیلوں میں الجھ کر راستہ بٹک جاتا ہے ہر انسان آدمی فکر کے مطابق روح کے بارے میں خیال آرائ کرتا ہے کوئی کہتا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا کسی نے کہا کہ انسان سورج کا بیٹا ہے کوئی انسان کی پیدائش کو اور انسان کی تخلیق کو مچھلی کی تخلیق کے ساتھ وابستہ کرتا ہے اور زیادہ سورج بھج کے لوگ جب روح کے بارے میں جب انہیں روح کے بارے میں کوئی حقیقی بات معلوم نہیں ہوتی تو وہ روح سے انکار کر بیٹھتے ہیں اور اس مادی زندگی کو سب کچھ سمجھ لیتے ہیں مطلب یہ کہ جس بندے نے بھی علم حصولی کے ذریعے روح کو سمجھنا چاہ وہ کسی حقیقی اور حتمی نتیجے تک نہیں پہنچتا اور جس اللہ کے بندے نے علم حضوری کے ذریعے روح تک رسائی حاصل کی اس کے اندر سے شک اور سے ختم ہو گئے اور یہ بات اس کا یقین بن گئی کہ ان ساری گوشت پھوش کا جسم مفروض اور فکشن کے علاوہ کچھ نہیں اصل وجہ وہ ہے جس نے اس مفروضے اور فکشن جسم کو سنبھالا ہوا ہے اصل چیز وہ ہے جس نے اس مفروضے اور فکشن جسم کو سنبھالا ہوا ہے اور اس کو حرکت میں رکھتی ہے اور جب وہ جسم سے قطب تعلق کر لیتی ہے تو جسم کی حرکت ختم ہو جاتی ہے اس وقت ہمارے سامنے انسان کا تجزیہ ہے کہ انسان کیا ہے ہم اس کو کس طرح جانتے اور پہچانتے ہیں اور پھر واقعی اس کی اپنی حیثیت کیا ہے ہم انسان کو اس طرح جانتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہڈیوں کا ایک ڈھانچہ ہے ہڈیوں کے ڈھانچے پر پتھوں پٹھوں اور گوشت کی بناوٹ سے ایک تصویر بنی ہوئی ہے اس کو زیادہ واضح طور پر اس طرح کہا جا سکتا ہے کہ ہڈیوں کے ڈھانچے کے اوپر رگ پٹھے ایک قسم کی پٹیاں ہے جن پٹیوں سے ہڈیوں کو چھپایا گیا ہے ان پٹ کے اوپر روئی رکھی ہے اس روئی کے اوپر پلاسٹر چڑھا دیا گیا ہے پٹیاں روئی گھوسٹ ہے اور چیز ہے جو اسے حرکت میں رکھے ہوئے مثلاً ایک مٹی کا شیر بناتے ہیں اس شیر کو ایسی جگہ رکھ دیتے ہیں جہاں گردوں غبار اڑتا رہتا ہے وہ گردوں غبار جم جاتا ہے ایک آدمی شیر کو دیکھتا ہے وہ گدو گار کا تسکرا نہیں کرتا وہ کہتا ہے کہ یہ شیر ہے جس طرح شیر کے گدو گار جمع ہو کر جان ہو گیا ہے اسی طرح انہوں نے بھی روشنیوں کو یکجا جمع کر کے اور روشنیوں کے تانے بانے سے رگ پٹھوں گوشت اور کھال سے ایک صورت بنائی ہے اس صورت کا نام جسم رکھا گیا ہے اس کی مثال حضور پابا صاحب اس طرح بیان فرماتے ہیں کہ جسم کے اوپر جب تک قمیص ہے ابھی کی حرکت جسم کے تابع ہے اور جب قمیص کو جسم سے الگ کر دیا جاتا ہے تو قمیض کی اپنے کوئی حرکت نہیں ہوتی قمیص شلوار ٹوپی کو ایک جگہ اس طرح رکھ دیا جائے کہ یہ گوان ہو کہ کوئی آدمی دیتا ہوا ہے اور اس سے یہ کہا جائے وہ حرکت کرے تو یہ ممکن نہیں ہے اس کے بعد اگر قبیض جسم کے اوپر ہے تو جسم کی ہر حرکت کے ساتھ از خود اور قمیض میں حرکت واقع ہوتی رہتی ہے یہی صورتحال ہاں اس مادی جسم کی ہے خود قریندر بابا گوشتوش کے جسم کو رو کر لباس قرار دیتے ہیں فرماتے ہیں جب تک یہ لباس روح کے اوپر ہے اس کے اندر حرکت موجود ہے اور جب روح اس لباس کو اتار دیکھتی ہے تو اس کی ایسے ایسی ایسی قمیض کی ہو جاتی ہے جو قمیض جسم کے اوپر نہیں ہے یہ ہمارا وہ رہا کا مشاہدہ ہے کہ جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کے اندر کوئی مدافعت باقی نہیں رہتی مرنے کا مطلب یہ ہے کہ روح نے لباس کو اتار کر اس طرح الگ کر دیا ہے کہ اب روح کے لیے اس میں کوئی کچش باقی نہیں رہی لباس کا معاملہ صرف عالم ناسوس یا عالم تخلیق تک ہی محدود نہیں ہے روح ہر زون میں ہر مقام میں ہر تنظر کے وقت اپنے ایک نیا لباس پڑھاتی ہے اور اس لباس کے ذریعے اپنی و کا اظہار کرتی ہے نہ صرف یہ کہ اپنی حرکات و سطارت کا لباس کا یہ اظہار کرتی ہے بلکہ اس لباس کی حفاظت بھی کرتی ہے اس لباس کو نما بھی دیتی ہے کہیں یہ لباس تعفن اور سران سے بنتا ہے کہیں یہ لباس روشنیوں کے تانے بانے سے بنا جاتا ہے اور یہی لباس نورانی تجلیات سے بھی میں آتا ہے روح جب لباس کو تخلیق یعنی میٹر سے بناتی ہے تو میٹر یعنی مادے کی اپنی خصوصیات کے تحت لباس کے اوپر جسم کے اوپر ٹائم اور اسپیس کی پابندیاں لائق رہتی